آج کا یہ ٹورنامنٹ بالآخر اختتام پذیر ہوا جس میں گرد انواع کی چھ ٹیموں نے حصہ لیا تھا اور فائنل میں زیادہ انسان نے ون کیا ہے اور تایا کلب نے فائنل کھیلنے کا اعزاز حاصل کیا ہے. تو اب میں سب سے پہلے رنر اپ ٹیم کے پلیئرز کو دعوت دیتا ہوں, ون بائی ون وہ آئیں گے اور اپنے ٹرافی وصول کریں گے. تو رنر اپ ٹیم کے ون بائی ون آتے ہیں ضمیر. تاڑیاں جی, بولیے جی, ترے چھکے مارنے آخر میں. وکاس نیکسٹ کیچ ہو گیا. بٹر چھکا مارا نے جناب ماڑی سپورٹ کرنے چاہیے. رنر اپ ٹرافی وصول کرنے کے لیے آئیں گے افضال, کیپٹن آف دا ٹیم. کوچ تایا تایا جی ٹیم کے مین آف دی میچ بیسٹ بیٹسمین کامران. اسکور فائنل کچھ بنایا دانش جی تاڑیاں جی, وہ ادھر جانا تاڑیاں جی. چودھری صاحب ہیں کیپٹن, بہت خوب عمران چودھری کر پیچھے
चौधरी लाल कौन सा लाल भाई बिलाल ले दिया ना आप ले ली कुर्सी नहीं लेना वक्त को मैं नहीं लेना कमरान जी कमरान वो कमरान डिलीट करी ओड़ा है ये जड़ी मूवी कॉमेडी नहीं बंदे ताड़ियां जी चौधरी एंड कोच शहजाद साहब ताड़ियां जी धन्यवाद।